السلام علیکم آداب دوستو، اجمیر شریف میں آئے ماشاءاللہ۔ آپ کو تو پتا ہے چھٹی کے موقع پہ ہم اجمیر شریف میں آئے، خواجہ غریب نواز کے جو دربار میں آئے، تو اسی میں آپ کو یہاں کے جتنے بھی ویڈیو بنائے ہوئے ایک ایک کر کے پورے اپلوڈ کریں گے۔ کتنے لوگ آئے یہاں تو آپ نے دیکھنا چاہیے، اس میں دعا بھی ہے، چھٹی شریف کی دعا ہے اور اس میں سلام شریف ہے، جو لاسٹ تک ویڈیو میں دیکھنا چاہیے، پوری مکمل جانکاری آپ کو دینے والا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں۔ Yeah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى امام اولیاء فرید غریب نواز مائے اولاد والدین شریفان خاجان چشتیا پادریا نقشبندیا جوہروتیا کل المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الائمہ والانفاس متفائل محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ یا تمام رحیم کریم تیرے محبوب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم ہماری دعا قبول فرما آمین یا اللہ ہماری دعا قبول فرما آمین آمين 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 يا الله قبر کے عذاب کو محفوظ رکھنا یا اللہ حج کے عذاب کو محفوظ رکھنا یا اللہ دین کے عذاب کو محفوظ رکھنا یا اللہ قربان کے نصاب کو فرما دینا یا اللہ بارگاہ میں تیرے چاہنے والے حاضر ہیں آپ آلِ نبی ہیں اپنے پیر و مرشد کا سب خطا فرما دیں آمین حضرت اندر علی مرتضیٰ کا سب خطا فرما دیں جناب سیدہ کا سب خطا فرما دیں جناب حسن حسین کا سب خطا فرما دیں سب کی پریشانی کو دور فرما دیں حضور آپ آلِ نبی ہیں نگاہ کرم فرما کے رہنا آپ کے دربار میں حاضر ہیں آمین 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 سب کی پریشانی کو دور فرما دیجیے یہ حضران یہ باغ آپ کا لگایا ہوگا آپ کو لاج رکھنا نگاہ کرم فرما دیجیے نگاہ کرم فرما دیجیے ہم غلاموں کی دعا قبول فرما دیجیے جتنے بھی مجاہدین ہیں جو دعائیں کر رہے ہیں سب کی دعا کو مقبول بارگاہ فرما دیجیے کریم لال اپنی دادی جناب سے یہ لوگ سب کا عطا فرما دیجیے آپ کے رقص جگہ خالی فخر کشتی کا سب کا عطا فرما دیجیے جب بنا آتے ہیں پھر دنیا حسن حسن وہ پھر آ کر رہتے حسن حسن وہ کہنا آگا بننا وہ کہنا آگا بخر وہ کہنا آگا بحس وہ کہنا آگا بتائی رب بنا تکبر منا انك انت الصغير الرحيم وتب الينا انك انت التواب الرحيم يا عظيم الغفار يا رب العالمين يا الله يا رحمن الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين باقي الله لا اله الا الله یہ دیکھیے دعا ہو گئی ماشاء اللہ تو ماشاء اللہ دعا ہو گئی ہے جو درگاہ کی زیارت کرائی ہیں آپ
بڑی دعا ہو گئی ماشاء اللہ. تو آپ کو پورا ویڈیو دیکھنا چاہیے, ویڈیو کمنٹ میں کیسا لگا یہ بالکل بتانا چاہیے. دعا کے بعد آپ کو دیکھیے سبھی یہاں مٹھائی بٹ رہی ہے, ادھر تھوڑی تھوڑی مٹھائی لیے. بھائی مٹھائی بانٹ رہے ہیں, ہم یہاں بٹ رہے ہیں.